You have achieved a lot of success in your life and may Allah bless you more. इस सारी जर्नी में माशाल्लाह आप ने वहाँ से भी अमेरिका से भी ज़ाहिर है डिप्लोमास की एजुकेशन हासिल की, गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं आप माशाल्लाह. तो इस सारी जर्नी में आपको क्या मैसेज है उन बच्चियों के लिए ख़ुसूसन जो हिजाब प्रैक्टिस कर रही हैं, पर्दा कर रही हैं और जो नहीं कर रही, कि क्या इस्लाम एक स्टम्बलिंग ब्लॉक है, ये पर्दा एक स्टम्बलिंग ब्लॉक है सक्सेस में? आपका क्या उनको मैसेज है? हाउ कैन दे गेन कॉन्फिडेंस? देखें, बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है. और अगर आपको अपने फेथ पर, फिर वही ईमान की बात करूंगी, अगर आपको फेथ पे अपने कॉन्फिडेंस है तो आपको कोई भी नहीं, किसी से आपको मतलब कोई शर्म नहीं होती, आपको बिल्कुल भी कॉम्प्लेक्स नहीं होना चाहिए. बल्कि आप जो एक मेरी एक स्कूल फ्रेंड थी, उसने मुझे लिख के दिया था, बी द वाइट रोज, बी लाइक द वाइट रोज. जैसे वाइट रोज होता है ऐसी अपनी जिंदगी गुजारो. या फिर जैसे कि अ पर्ल जो होता है, दैट इज इनक्लोज्ड इन अ शेल, राइट? सो अल्लाह ताला को पता है कि कौन सी चीज़ कितनी कीमती है. देखिए, वजूद जन से है तस्वीर कायनात में रंग. औरत एक खूबसूरत चीज़ है, चाहे वो इतनी मतलब खूबसूरत का डेफिनेशन हर एक का फ़र्क हो सकता है, लेकिन एक उसको छुपा के रखने का खालिक ने बताया है ना, क्योंकि खालिक ने बनाया है, उसको पता है कि उसको कैसे डील करना है. और आई थिंक जहाँ तक हुदूद की बात आती है या अहकाम की बात आती है, मैंने अपनी ये उस्ताज़ा एक मेरी, उनसे मैंने ये बात सीखी थी और लिखी और हमेशा याद रहती है. These are like vaccinations, right? For a community. And you are, creating immunity. आप उसके लिए पैदा कर रहे हैं और फिर वो जो है ना डिजीज़ नहीं होगा. Excellent. तो अगर जो लोग, माजी में मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, कुछ पॉलिटिकल लीडर्स, कुछ सेकुलर्स, कुछ एथियस्ट जो कहते हैं कि ये हुदूद की, सॉरी आपने बात तो नहीं की, लेकिन बरसबील तस्करा मैं कह रही हूँ कि ये जुल्म है, हाँ. तो दिस इज नॉट, दिस इज, आई थिंक दिस इज अ वैक्सीनेशन फॉर अ कम्युनिटी. दिस इज प्रोटेक्टिंग योरसेल्फ. वी नो देयर इज अट्रैक्शन बिटवीन द ऑपोजिट जेंडर्स, एंड दिस इज ऑल हार्मोनल. अल्लाह ताला has created us, and they're liable to be attracted to each other, but we have to be in a persona which is guided by Allah Ta'ala, Allah Subhanahu Wa Ta'ala, and उसी में हमारा हुस्न है, उसी में हमारा सुकून है, और उसी में आई थिंक कॉन्फिडेंस बिल्कुल होना चाहिए. बिल्कुल कॉन्फिडेंस का तो कोई इशू ही नहीं है. जी जी. मैं एक बात आपकी इजाज़त से जी कहना चाहती हूँ. प्लीज. मैं ये बहुत पहले की बात है, लेकिन कुछ जुमले रह जाते हैं ना जहन में, कि जब वो लोग कम कपड़े पहन के नहीं शर्माते, हाँ, जब दुनिया कम कपड़े पहन के नहीं शर्मा रही, तो हमको अपने वो जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था अज़वाज मुतहरात, अपनी बेटियों को, अहले ईमान की औरतों को, कि इस तरह से अपने आप को कवर कर के रखो, तो ये तो इतनी दर्जे की बात है, सादत है कि हम अहले बैत और उनके नक्शे कदम पे चले. क्या बात है. कैसे लोग कह सकते हैं ये उस पस मंजर में था? सुभान अल्लाह. नहीं, कम कपड़े पहन के या विदाउट कपड़े, वॉट एवर इज हैपनिंग, everybody knows what's happening, but why can't be close to Allah and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and be in that attire, in that lifestyle, which is Islam. Amazing perspective जी. अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. जज़ाकल्लाह खैर मैम, माशाल्लाह. देखें, सेल्फ़ एस्टीम का टॉपिक मैं साइकोलॉजी में भी बड़ा पढ़ा, मैं चूँकि ख़ुद साइकोलॉजी में डिग्री कर रहा हूँ, आई नो वेस्टर्न पर्सपेक्टिव क्या है इस पे, बट हमारा जो इतना यूनिक पर्सपेक्टिव है जो माशाल्लाह आपने दिया ना, जिसमें ईमान, तकवा, कनेक्शन विद अल्लाह सुब्हानहू व तआला, रिलीजियस नॉलेज के साथ अटैच रहना, शैतान के ट्रैप्स को पहचानना, अल्लाह से बसीरत मांगना, अपने पाकीज़गी पे काम करना वगैरह वगैरह, ये इतना यूनिक कॉन्सेप्ट है ना कि ये गोरा नहीं आपको बता सकता. तो आई एम रियली ग्लैड, रियली थैंकफुल टू यू कि माशाल्लाह आपने बहुत इम्पॉर्टेंट, बहुत एप्ट, कॉम्प्रिहेंसिव हमारे नौजवानों को इंशाल्लाह आपने गाइडलाइंस दी हैं. दिस इज़ वेरी सुपरफिशियल. ट्रू ट्रू.
سو اندر امپورٹنٹ تھنگ جس پہ یوتھ کام کر سکتی ہے وہ تقوی ہے. ایمان ماشاء اللہ ایک تو ہم نے اپنے کافی ڈسکشن کی اس پہ. اینڈ دا سیکنڈ تھنگ جو میں نے ماشاء اللہ آپ کی سارے اس سے پک کی, دیٹ از کہ تقوی کین ٹیک یو اے لانگ وے انشاءاللہ. خدا خوفی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے گہرا تعلق, وہ یہ ساری چیزیں, ساری ڈائریکشنز آپ کی جو ہے وہ ٹھیک کر دے گا. جسٹ سم لاسٹ فیو کویسچن. ایک تو ڈاکٹر جو کمیونٹی ہے, چونکہ بیکاز یو یور سیلف آر اے میڈیکل ڈاکٹر, ان کی بڑی اسٹریسفل جاب ہوتی ہے. ظاہر ہے مریض کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا, دیکھنا, آئی سی یوز جانا وغیرہ وغیرہ, آل دیز تھنگس. تو کہیں نہ کہیں ان کا کوئی بیہیویئر جو ہے نا وہ تھوڑا سا خراب ہو جاتا ہے, یا مے بی وہ انجوائے نہیں کر رہے ہوتے اپنے پروفیشن کو. ہاؤ کین دے میک دیئر پروفیشن پرپزفل؟ یہ تو میرے خیال میں تو بہت نوبل ایک پروفیشن ہے, مریض کے ساتھ رہنا اور اس کو ٹھیک کرنا. جی, مائی فادر از اے ڈاکٹر, ہی از آلسو مائی رول ماڈل. سو اللہ تعالیٰ نے اتنی رزق میں برکت دی, اتنی رزق میں برکت دی, حلال رزق میں اللہ برکت دیتے ہیں. اور ہم ہنستے تھے کہ اگر کوئی 7th جنریشن میں بھی آ جائے نا کوئی ڈاکٹر, کیونکہ ہمارا ایک اوتھ ہوتا ہے نا جی جی کہ بھئی آپ میڈیکل کے اس سے نہیں. آج کل تو یہ ویلیوز ختم ہو گئی. ایوری بڈی از رننگ آفٹر منٹنگ منی اینڈ ایوری تھنگ, رائٹ. سو دا تھنگ از کہ میں نے ایک تو وہ میرے سامنے رہے, میرے مطلب ظاہر ذہن میں اور یادوں میں ابھی بھی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. جی. دوسری بات جو ہے بندگی رب کا جو کانسیپٹ ہے, سورہ فاتحہ جیسی ہم پڑھتے ہیں, جی, الحمدللہ رب العالمین اور الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, جو عبد کا اور عبادت کا کانسیپٹ ہے. دیکھیں, عبادت بندگی رب, اطاعت و فرما برداری, بالکل ٹھیک, بندگی غلامی کرنا اس مالک کی نا, جی, جو مالک ہے آقا کی غلامی کرنا. ٹرو. تو یہ عبادت ہے. آپ چاہے کسی شعبے میں چلے جائیں, آپ ٹیچنگ میں چلے جائیں, آپ ڈاکٹر ہوں, آپ کوئی انجینئر ہیں, آپ جس بھی شعبے میں چلے جائیں, اگر آپ کی نیت تعلیم حاصل کرتے وقت بھی یا بعد میں جب بھی آپ کو شعور آتا ہے کہ خلق خدا کو فائدہ پہنچانا ہے, تو عبادت کے رنگ میں ڈھل جاتی ہے. اگر ہم کوئی بھی کام, حقوق العباد بھی اگر کوئی عورت کر رہی ہے اور وہ نیت کر لیتی ہے کہ میں نے یہ میرا مطلب فرض ہے جو مجھے کرنا ہے, یہ میری ڈیوٹی ہے, مجھے اپنے ہسبینڈ کو, اپنے بچوں کو سکون پہنچانا ہے, راحت پہنچانا ہے, ان کو کوئی کسی قسم کی تکلیف نہ ہو. بعض کہنا نہیں چاہیے, عام سی بات ہے, شاید اب نہ ہوتی ہو, لیکن خواتین بعض ایسا کرتی ہیں کہ ہسبینڈ بیچارے آئے تو ایک پٹارا کھول کے بیٹھ جاتی ہیں. تو دس از ناٹ رائٹ, آئی تھنک کہ ان کو سکون دینا چاہیے نا. تو یہ بات ہے کہ جتنی اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی یا میں کرتی رہی, یہ میرا پیشن تھا. میرا بچپن کا کھیل ہی یہی تھا کہ میں اپنے والد صاحب کی کرسی پہ بیٹھ کر اور رول کرتی تھی ڈاکٹرز چیئر پہ, اور میں اپنے کزن بھائی وغیرہ کو نا, میں ان کو کسی کو مریض کسی کو کچھ بنا دیتی تھی. تو میں نے عبادت سمجھ کے کیا, وہاں سے میں نے دین کا کام بھی, مجھے اللہ نے ایسے دوست دیے, کیونکہ آپ کے اف اٹس ان یور ہیڈ آپ اسی طریقے سے آپ چاہ رہے ہوتے ہیں. تو مجھے اللہ تعالیٰ نے ایسے بھی لوگ دیے جو جن سے میں نے کچھ سیکھا, لوگوں نے مجھ سے کچھ سیکھا, اور مجھے تو بہت سکون ملتا تھا. میں نے والنٹری ورک جب بھی کیا تو اپنی بات ویسے کرنی نہیں چاہیے, وہی اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے, لیکن اور جو لوگ ہیں جو کر رہے ہیں, تو جب آپ عبادت سمجھ کے کوئی کام کرتے ہیں تو آپ کو بہت راحت ملتی ہے. اور کیٹیگرائز کرنا کہ یہ اے بی سی کیٹیگری ہے, ایسے بھی ہاسپٹلز ہوتے ہیں, تو کیٹیگریز کو بھی اگر آپ عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں تو آپ کیٹیگری کو نہیں دیکھتے. میرے لیے ایسے شخص کے لیے ہر مریض برابر ہے, چاہے وہ کوئی ملینئر ہے, چاہے وہ کوئی چھوٹی سی اس سے آیا ہے, ایک کمرے سے آیا ہے. تو عبادت بندگی رب, اور بندگی رب کو میں کہتی ہوں کہ جیسے فٹنس کو ہم کہتے ہیں نا ڈاکٹرز, اٹس اے لائف اسٹائل چینج. ناؤ آئی واز سیئنگ دیٹ ڈے ان مائی کلاس
that Islam is a lifestyle change. If we acquire this fashion and mold ourselves into it, then اندر کی دنیا بدلتی ہے, پھر باہر کی اللہ تعالیٰ خود بدلتے رہتے ہیں. تھوڑی سی کوشش کرنی پڑتی ہے اور پرائرٹیز کو سیٹ کرنا پڑتا ہے. زبردست.